Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون
وہ لوگو جو ایمان لائے ہو تم پر روزے اسی طرح فرض کر دیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں میں فرض کیے گئے تھے تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی بات کی طرف توجہ دلائی ہے جو ہماری دنیا و عاقبت سنوارنے والی ہے. اور وہ بات ہے, فرمایا لعلکم تتقون, بس روزوں کی فرضیت کی اس لیے اہمیت نہیں ہے کہ اسلام سے پہلے مذاہب میں بھی روزے مقرر کیے گئے تھے, بلکہ اہمیت اس بات کی ہے کہ تاکہ تم تقوی اختیار کرو, تاکہ تم برائیوں سے بچ جاؤ. روزہ کیا ہے؟ یہ خدا تعالیٰ کی رضا کی خاطر ایک مہینہ اپنے آپ کو ان جائز باتوں سے بھی روکنا ہے جن کی عام حالات میں اجازت ہے. بس جب اس مہینے میں انسان اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر جائز باتوں سے روکنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ناجائز باتوں اور برائیوں کو ایک انسان کرے. اگر کوئی اس روح کو سامنے رکھتے ہوئے روزے نہیں رکھتا کہ میں نے یہ دن اللہ تعالیٰ کی رضا کو مقدم رکھتے ہوئے گزارنے ہیں اور ہر اس بات سے بچنا ہے جس سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے, اور ہر اس بات کو کرنا ہے جس کے کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے, تو اگر یہ روح مد نظر نہیں, ہمارے سامنے ہر وقت نہیں, اور اس کے مطابق عمل کی کوشش نہیں, تو یہ روزے بے فائدہ. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا تعالیٰ کو تمہیں صرف بھوکا رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. روزے کی اصل اور مقصد تو یہ ہے کہ تم تقویٰ میں ترقی کرو. ایک مہینہ تربیت کا مہیا کیا گیا ہے, اس میں اپنے تقویٰ کا معیار بڑھاؤ. یہ تقویٰ تمہارے نیکیوں کے معیار بھی بلند کرے گا, یہ تمہیں مستقل نیکیوں پر قائم بھی کرے گا, اور اللہ تعالیٰ کا قرب بھی دلائے گا, اور اسی طرح گزشتہ گناہ بھی معاف ہوں گے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا کہ جس شخص نے رمضان کے روزے ایمان کی حالت میں رکھے اور اپنے نفس کا محاسبہ کرتے ہوئے رکھے, اس کے گزشتہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے. بس جب گزشتہ گناہ معاف ہو جائیں اور پھر تقویٰ کو اختیار کر کے انسان اس پر قائم ہو جائے, تو ایسا انسان یقیناً رمضان میں سے گزرنے کے مقصد میں کامیاب ہو گیا, بلکہ اس نے اپنی زندگی کا مقصد پا لیا ہے. تقویٰ کے فوائد جو ہمیں قرآن کریم میں ملتے ہیں, اس میں ایک فائدہ اللہ تعالیٰ نے خود یہ بیان فرمایا ہے کہ فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. بس اے عقل مندو, اللہ کا تقویٰ اختیار کرو تاکہ تم فلاح پاؤ, بامراد ہو جاؤ. بس کون ہے جو کامیابی حاصل نہیں کرنا چاہتا؟ دنیا کی کامیابیاں تو یہی رہ جانی ہیں. اصل کامیابی تو وہ ہے جو اس دنیا میں کامیابی ہے اور اگلے جہان کی بھی کامیابی ہے, اور وہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا
کہ اگر تمہارے میں عقل ہے تو سن لو کہ وہ تقویٰ میں پر قائم ہونے سے ہی کامیابی ملے گی. آج یہاں دین کے نام پر نام نہاد علماء مسلمانوں سے ایسے کام کروا رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی مرضی کے سراسر خلاف ہیں اور تقویٰ سے دور ہیں. وہاں احمدی خوش قسمت ہیں کہ انہیں زمانے کے امام اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق کو ماننے کی توفیق ملی, جنہوں نے ہمیں اسلام کی تعلیم کی ہر باریکی سے آگاہ فرمایا. تقویٰ کیا ہے اور تقویٰ کا حصول کن کن چیزوں سے ہوتا ہے اور اپنی جماعت کے افراد سے اس بارے میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کیا توقع رکھتے ہیں, ان باتوں کو جاننے اور سمجھنے کے لیے میں نے آج حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے بعض حوالے لیے ہیں جو اس وقت میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یہ وہ رہنما باتیں ہیں جو ہمیں ایمان میں بڑھاتے ہوئے ہمیں تقویٰ پر قائم کرتی ہیں اور جس تربیت کے مہینے سے ہم تقویٰ کے حصول کے لیے گزر رہے ہیں ان کے لیے لائحہ عملی مقرر کرتی ہیں. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تقویٰ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے, اس کے ذریعے سے ان تمام شیطانوں کا مقابلہ کرنا ہوتا ہے جو انسان کی ہر ایک اندرونی طاقت و قوت پر غلبہ پائے ہوئے ہیں. یہ تمام قوتیں نفس امارہ کی حالت میں انسان کے اندر شیطان ہیں, یعنی بدی کی طرف رغبت دلانے والی جو طاقتیں ہیں یا جو خیالات ہیں انسان کے اندر آتے بدی کی طرف جانے کے لیے اور نیکیوں سے روکنے کے لیے, یہ انسان کے اندر کا شیطان ہے. فرمایا کہ اگر اصلاح نہ پائیں گی یہ قوتیں ان طاقتوں کو جو تمہارے اندر نفس امارہ کی صورت میں ہیں جو شیطان کی شکل میں ہیں, اگر ان کی اصلاح نہیں کرو گے یا اس یہ اصلاح نہیں پاتی تو یہ پھر کیا ہوگا نتیجہ کہ انسان کو غلام کر لیں گی. فرمایا کہ علم و عقل ہی برے طور پر استعمال ہو کر شیطان بن جاتے ہیں. علم ہے بڑی اچھی چیز ہے, عقل ہے انسان کی, انسان عقل مند ہو تو بڑے بڑے کام کرتا ہے, لیکن اگر یہ علم اور انسان کا عقل جس پہ انسان فخر کرنے لگ جائے ان کو غلط کاموں کے لیے استعمال کرنے لگ جائے یا نیکیوں کے مقابلے پر کھڑا کر دے ان کو تو یہ شیطان ہو جاتی ہیں. فرمایا کہ متقی کے کام ان کی اور ایسا ہی اور دیگر کل قوا کی تعدیل کرنا ہے. متقی کون ہے, اس کا کیا کام ہے ایسے موقع پر, کہ یہ چیزیں جو ہیں علم ہے عقل ہے یا دوسری چیزیں انسان کو جو اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہیں قوا دیے ہوئے ہیں ان کو صحیح موقع پہ استعمال کرنا, یہ اصل کام ہے متقی کا. ورنہ اگر صحیح موقع پہ استعمال نہیں ہو رہی تو یہی چیزیں انسان کو نقصان پہنچا دیتی ہیں, اللہ تعالیٰ سے دور لے جاتی ہیں, شیطان کے قریب کر دیتی ہیں. پھر آپ فرماتے ہیں ایک جگہ کہ تقویٰ کا مضمون باریک ہے, اس کو حاصل کرو, خدا کی عظمت دل میں بٹھاؤ, جس کے اعمال میں کچھ بھی ریاکاری ہو خدا اس کے عمل کو واپس الٹا کر اس کے منہ پر مارتا ہے. کسی بھی عمل میں دکھاوا نہ ہو, ریاکاری نہ ہو, بناوٹ نہ ہو, اگر یہ ہے تو وہ عمل اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں, چاہے وہ عبادت ہے, چاہے وہ قرآن کریم کی تلاوت ہے,
چاہے وہ روزہ رکھنا ہے یا کوئی اور نیکی کام کرنا. فرمایا متقی ہونا مشکل ہے. مثلا اگر کوئی تجھے کہے کہ تو نے قلم چرایا ہے تو تو کیوں غصہ کر کہ تمہیں گیا ہے اگر کہ میرا قلم یہاں پڑا ہوا تھا تم نے اس کو چرایا ہے اٹھا لیا تم اس غصے میں آ جاتے ہو کیوں؟ تیرا پرہیز تو محض خدا کے لیے ہے. اگر نیکی ہے اگر تقویٰ ہے تو پھر اس غصے سے بچنا تو خدا کے لیے ہونا چاہیے. ذرا سی بات پر اپنی انا کو سامنے نہ لے آؤ بلکہ اپنے عمل کو خدا کی رضا کے مطابق ڈھالو. فرمایا کہ یہ تیش اس واسطے ہوا کہ روح بہاق نہ تھا. یہ غصہ کیوں آیا؟ اس لیے کہ تمہارا اصل مقصد خدا کی رضا نہیں تھی بلکہ اپنی انا کی طرف چل رہے تھے تم. جب تک واقعی طور پر انسان پر بہت سی موتیں نہ آ جائیں وہ متقی نہیں بنتا. فرمایا کہ معجزات اور الہامات بھی تقویٰ کی فرا ہیں. اصل تقویٰ ہے کسی کوئی کہہ دے مجھے الہامات ہوتے ہیں یا معجزہ دکھاتا ہوں یہ تو ایک تقویٰ کی وجہ سے ایک چیز ہیں ضمنی چیزیں ہیں. اصل چیز تقویٰ ہے. اس واسطے تم الہامات اور رویا کے پیچھے نہ پڑو بلکہ حصول تقویٰ کے پیچھے لگو. جو متقی ہے اسی کے الہامات بھی صحیح ہیں اور اگر تقویٰ نہیں ہے تو الہامات بھی قابل اعتبار نہیں. ان میں شیطان کا حصہ ہو سکتا ہے. کسی کے تقویٰ کو اس کے ملہم ہونے سے نہ پہچانو. یہ نہ سمجھو کہ بڑا متقی ہے اس کو بڑی خوابیں آتی ہیں بڑا نیک ہے الہامات ہوتے ہیں کشف ہوتے ہیں. نہیں بلکہ اس کے الہاموں کو اس کی حالت تقویٰ سے جانچو. وہ الہامات یا خوابیں صحیح ہیں اس کو اگر جانچنا ہے تو یہ دیکھو وہ تقویٰ بھی ہے اس میں کہ نہیں. بعض چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں. یہ مثال مثلا دی کسی نے کہا کہ تم نے میری فلاں چیز اٹھا لی تو غصہ آ گیا. یہ تیش میں آنا غصے میں آنا اپنے حق کی خاطر دوسرے کو نقصان پہنچانا یہ چیزیں تقویٰ ہیں. اور اگر یہ چیزیں نہیں ہیں اور پھر لاکھ کوئی کہتا رہے میں بڑی سچی خوابیں دیکھتا ہوں مجھے بڑے کشف ہوتے ہیں تو وہ سب غلط ہے. فرمایا کہ ملہم ہونے سے نہ پہچانو بلکہ اس کے الہاموں کو اس کی حالت تقویٰ سے جانچو اور اندازہ کرو. سب طرف سے آنکھیں بند کر کے پہلے تقویٰ کے مناظر کو طے کرو. انبیاء کے نمونہ کو قائم کرو. جتنے نبی آئے سب کا مدعا یہی تھا کہ تقویٰ کی راہ سکھلائیں. ان اولیاءہ الا المتقون. مگر قرآن شریف نے تقویٰ کی باریک راہوں کو سکھلایا ہے. کمال نبی کا کمال امت کو چاہتا ہے. فرمایا چونکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین تھے اس لیے آن حضرت پر کمالات نبوت ختم ہوئے. کمالات نبوت ختم ہونے کے ساتھ ہی ختم نبوت ہوا. جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہے اور معجزات دیکھنا چاہے اور خارق عادت دیکھنا منظور ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی بھی خارق عادت بنا لے. بس یہ انقلاب ہمیں لانے کی ضرورت ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہیں آپ کی امت میں سے ہیں تو آپ کا اسوہ حسنہ ہمارے لیے اور اس کے لیے یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق بڑھے اور حقیقی تقویٰ پیدا ہو. پھر اس بات کی طرف وضاحت فرماتے ہوئے کہ ہر ایک نیکی کی جڑ تقویٰ ہے فرمایا کہ تقویٰ اختیار کرو. تقویٰ ہر چیز کی جڑ ہے. تقویٰ کے معنی ہیں ہر ایک باریک در باریک رگے گناہ سے بچنا. تقویٰ اس کو کہتے ہیں کہ جس عمر میں بدی کا شبہ بھی ہو اس سے بھی کنارہ کرے. یہ نہیں کہ ظاہری بدی ظاہر ہو رہی ہے بلکہ اگر شک بھی ہے کہ اس میں بدی ہو سکتی ہے اس سے بچو. فرمایا دل کی مثال ایک بڑی نہر کی سی ہے.
جس میں سے اور چھوٹی چھوٹی نہریں نکلتی ہیں جن کو سوا یا راج بہا کہتے ہیں. پنجاب میں، ہندوستان میں، پاکستان میں چھوٹی نہریں جو ہیں ان کو سوا یا راج بہا کہتے ہیں ان کی مقامی زبان میں. فرمایا کہ دل کی نہر میں سے بھی چھوٹی چھوٹی نہریں نکلتی ہیں، مثلا زبان وغیرہ. زبان ہے، ہاتھ ہیں، دوسرے سارے کام جو ہیں جو دل کے پر اثر ہوتا ہے ان کا. یا فرمایا کہ دل سے بھی چھوٹی چھوٹی، دل کی نہر میں سے بھی چھوٹی چھوٹی نہریں نکلتی ہیں، مثلا زبان وغیرہ. اگر چھوٹی نہر یا سوئے کا پانی خراب ہو اور گندا اور میلا ہو تو قیاس کیا جاتا ہے کہ بڑی نہر کا پانی بھی خراب. بس اگر کسی کو دیکھو کہ اس کی زبان یا دست و پا وغیرہ میں سے کوئی عضو پاک ہے تو سمجھو کہ اس کا دل بھی ایسا ہی. اگر کسی کی زبان گندی ہے، روزہ رکھنے کے باوجود لڑائی جھگڑوں اور گالم گلوچ سے باز نہیں آتا، یا اس کے ہاتھوں سے غلط کام ہو رہے ہیں، تو سمجھ لو کہ اس کا دل بھی صاف نہیں اور یہ تقویٰ سے دور ہے. پھر اس طرح توجہ دلاتے ہوئے کہ اپنی زندگی غربت اور مسکینی میں بسر کرنی چاہیے، آپ فرماتے ہیں کہ اہل تقویٰ کے لیے شرط ہے کہ وہ اپنی زندگی غربت اور مسکینی میں بسر کریں. یہ تقویٰ کی ایک شاخ ہے جس کے ذریعے سے ہمیں ناجائز غضب کا مقابلہ کرنا ہے، بلا وجہ کا غصہ جو ہے اس کا مقابلہ کرنا ہے. غصہ اگر صحیح موقع اور ماحول کے حساب سے ہو تو جائز ہے، لیکن ناجائز غصہ، چھوٹی چھوٹی باتوں میں غصہ، لڑائی جھگڑے، ان سے بچو. فرمایا کہ بڑے بڑے عارف اور صدیقوں کے لیے آخری اور کڑی منزل غضب سے بچنا ہی ہے. سب سے بڑا مشکل کام جو ہے غضب سے بچنا، غصے سے بچنا، اپنے جذبات کو کنٹرول کرنا. فرمایا عجب و پندار غضب سے پیدا ہوتے ہیں، یعنی تکبر اور غرور جو ہیں وہ غصے میں سے پیدا ہوتے ہیں. اور ایسا ہی کبھی خود غضب عجب و پندار کے نتیجہ ہوتا ہے، اور غصہ بھی اس لیے آتا ہے کہ انسان میں تکبر پایا جاتا ہے، غرور ہے، اپنے آپ کو کچھ سمجھتا ہے، عاجزی نہیں ہے، مسکینی نہیں ہے، اس لیے غصے کی حالت پیدا ہوتی ہے. اور یہ غصہ ہی ہے آج کل دنیا میں ہر جگہ، مقامی گھروں سے لے کے بڑی سطح تک ہر جگہ فساد پیدا کیا ہوا اس نے. فرمایا کہ کیونکہ غضب اس وقت ہوگا جب انسان اپنے نفس کو دوسرے پر ترجیح دیتا ہے. فرمایا کہ میں نہیں چاہتا کہ میری جماعت والے آپس میں ایک دوسرے کو چھوٹا یا بڑا سمجھیں، یا ایک دوسرے پر غرور کریں، یا نظر استخفاف سے دیکھیں. خدا جانتا ہے کہ بڑا کون ہے یا چھوٹا کون ہے. یہ ایک قسم کی تحقیر ہے جس کے اندر حقارت ہے. ڈر ہے کہ یہ حقارت بیج کی طرح بڑھے اور اس کی ہلاکت کا باعث ہو جائے. اگر کسی کو حقیر سمجھتے ہو، چھوٹا سمجھتے ہو، کم تر سمجھتے ہو، کسی قسم کا استدعا کرتے ہو، کسی کو کم نظر سے دیکھتے ہو، تو یہ چیزیں حقارت کے زمرے میں آتی ہیں. اور یہ حقارت کا بیج اگر دل میں قائم ہو جائے تو وہ بڑھتی ہے، اور نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ انسان کو ہلاک کر دیتی ہے. فرمایا اس سے بچو. فرمایا کہ بعض آدمی بڑوں کو مل کر بڑے ادب سے پیش آتے ہیں، لیکن بڑا وہ ہے جو مسکین کی بات کو مسکینی سے سنے، اس کی دلجوئی کرے، اس کی بات کی عزت کرے، کوئی چڑ کی بات منہ پر نہ لاوے کہ جس سے دکھ پہنچے. خدا تعالیٰ فرماتا ہے ولا تنابزو بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان ومن لم یتب فاولئک هم الظالمون. فرمایا کہ تم ایک دوسرے کو کا چڑ کے نام نہ لو، یہ فعل فساق و فجار کا ہے، کہ یعنی اس طرح چڑ کے کرنا، نام لینا کسی کا، یہ فعل کس کا ہے؟ کون لوگ یہ کام کرتے ہیں؟ جو دین سے دور ہٹے ہوئے ہیں، جو صحیح راستے سے ہٹے ہوئے ہیں. فاجر کون ہے؟ صحیح راستے سے ہٹنے والا.
جھوٹا، گناہگار، بد اخلاق، اطاعت سے باہر نکلا ہوا، ایسے لوگ جو ہیں یہ فاجر کہلاتے ہیں. فرمایا یہ فعل فسق و فجار کا ہے، جو شخص کسی کو چڑھاتا ہے وہ نہ مرے گا جب تک وہ خود اسی طرح مبتلا نہ ہوگا. اپنے بھائیوں کا حقیر نہ سمجھو. جب ایک ہی چشمے سے کل پانی پیتے ہو تو کون جانتا ہے کس کی قسمت میں زیادہ پانی پینا ہے. مکرم و معظم کوئی دنیاوی اصولوں سے نہیں ہو سکتا. خدا تعالیٰ کے نزدیک بڑا وہ ہے جو متقی ہے. انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. پھر اس بات کو فرماتے ہو کہ متقی کون ہے، آپ فرماتے ہیں کہ خدا کے کلام سے پایا جاتا ہے کہ متقی وہ ہوتے ہیں جو حلیمی اور مسکینی سے چلتے ہیں، وہ مغرورانہ گفتگو نہیں کرتے. ان کی گفتگو ایسی ہوتی ہے جیسا چھوٹا بڑے سے گفتگو کرے. متقی کون ہے؟ ہر ایک سے اس طرح گفتگو کرتے ہیں جیسے نا چھوٹا شخص بچہ بڑے سے بات کرتا ہے یا غریب امیر سے بات کرتا ہے، اس طرح گفتگو کرتے ہیں. باوجود امیر ہونے کے، باوجود بڑے ہونے کے، ان میں یہ صفت پائی جاتی کہ وہ انتہائی عاجزی سے بات کرتے ہیں. فرمایا کہ ہم کو ہر حال میں وہ کرنا چاہیے جس سے ہماری فلاح ہو. اللہ تعالیٰ کسی کا اجارہ دار نہیں، وہ خاص تقویٰ کو چاہتا ہے. جو تقویٰ کرے گا وہ مقام اعلیٰ کو پہنچے گا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یا حضرت ابراہیم علیہ السلام میں سے کسی نے وراثت سے تو عزت نہیں پائی. گو ہمارا ایمان ہے، آپ فرماتے ہیں گو ہمارا ایمان ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد عبداللہ مشرک نہ تھے، لیکن اس نے نبوت تو نہیں دی. یہ تو فضل الہی تھا ان صدقوں کے باعث جو ان کی فطرت میں تھے، یہی فضل کے محرک تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ابو الانبیاء تھے، انہوں نے اپنے صدق و تقویٰ سے ہی بیٹے کو قربان کرنے میں دریغ نہ کیا، خود آگ میں ڈالے گئے. ہمارے سید و مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی صدق و وفا دیکھیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک قسم کی بد تاریخ کا مقابلہ کیا، طرح طرح کے مصائب و تکالیف اٹھائے، لیکن پرواہ نہ کی. یہی صدق و وفا تھا جس کے باعث اللہ تعالیٰ نے فضل کیا. بس یہ اسوہ حسنہ ہے جو ہمارے لیے بھی ہے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ کس طرح سچی فراست اور سچی دانش حاصل کی جائے. فرمایا کہ سچی فراست اور سچی عقل یا دانش اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیے بغیر حاصل ہی نہیں ہو سکتی، حاصل ہی نہیں ہو سکتی. اس واسطے تو کہا گیا ہے کہ مومن کی فراست سے ڈرو، کیونکہ وہ نور الہی سے دیکھتا ہے. صحیح فراست اور حقیقی دانش کبھی نصیب نہیں ہو سکتی جب تک تقویٰ میسر نہ ہو. فرمایا اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو تو عقل سے کام لو، فکر کرو، سوچو. تدبر اور فکر کے لیے قرآن کریم میں بار بار تاکید ہے، تاکیدیں موجود ہیں. اب ایک طرف اگر کوئی شخص اپنے علم اور عقل کو غلط رنگ میں استعمال کرتا ہے تو اس کی ہلاکت کا باعث بن جاتا ہے، دوسری طرف اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ عقل سے بھی کام لو، علم سے بھی کام لو، اور سوچو اور تدبر بھی کرو. اور آپ اسی بارے میں تاکید فرما رہے ہیں کہ قرآن کریم نے بار بار تاکید فرمائی ہیں، اس میں موجود ہیں. فرمایا کہ کتاب مقنون اور قرآن کریم میں غور و فکر کرو. اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، قرآن کریم پڑھو، اس کی پوشیدہ باتوں کو جاننے کی کوشش کرو، ترجمہ پڑھو، تفسیر پڑھو. رمضان کے دنوں میں قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ درس بھی ہیں، ان کی طرف توجہ دو. فرمایا اور پارسا تباہ ہو جاؤ، جب تمہارے دل پاک ہو جائیں گے اور ادھر عقل سلیم سے کام لو گے اور تقویٰ کی راہوں پر قدم مارو گے، پھر ان دونوں کے جوڑ سے وہ حالت پیدا ہو جائے گی
کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. فرمایا تمہارے دل سے نکلے گا یہ, اس وقت سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ مخلوق اب اس نہیں بلکہ سانح حقیقی کی حقانیت اور اس پار پہ دلالت کرتی ہے, تاکہ طرح طرح کے علوم و فنون جو دین کو مدد دیتے ہیں ظاہر ہوں. ایک طرف علم اور عقل اللہ تعالیٰ سے لوگوں کو دور لے کے جا رہی ہے آج کل کے جدید لوگوں کو, دوسری طرف اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس عقل اور علم سے کام لوگے تو اللہ تعالیٰ کے وجود کا پتہ لگے گا, اللہ تعالیٰ کی صناعی کا پتہ لگے گا. آج کے لوگ کہتے ہیں کہ خدا نہیں, خدا اس لیے نظر نہیں آتا کہ ان کی دین کی آنکھ اندھی, اپنی عقل اور علم کو صرف دنیاوی معیار پر پرکھتے ہیں, صرف دنیا کی طرف توجہ ہے اور دین سے اس لیے ہٹ گئے ہیں کہ ان کے دین فرسودہ اور پرانے ہو چکے ہیں, اللہ تعالیٰ کی رہنمائی نہیں رہی ان کے لیے, اس لیے اس بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے, عقل بھی نہیں کر سکتے. قرآن کریم پر ہمارے دین میں تو ہمارے لیے قرآن کریم کتاب اور وہ ہمیشہ کے لیے علم و معرفت سے پر کتاب. قرآن کریم پر غور اور تدبر پھر تقویٰ میں بڑھاتا ہے, اللہ تعالیٰ کی صناعی کی طرف توجہ دلاتا ہے. اور تقویٰ جب میں بڑھتا ہے انسان پھر خدا تعالیٰ کو دیکھتا ہے, یعنی تقویٰ خدا تعالیٰ کو دکھاتا ہے, اللہ تعالیٰ کا وجود پھر غور کرنے والے کو تقویٰ میں ترقی کرنے والے کو پہاڑوں کی بلندی میں بھی نظر آتا ہے اور گہری گھاٹیوں میں بھی نظر آتا ہے, دریاؤں میں بھی نظر آتا ہے اللہ تعالیٰ کا وجود اور سمندروں میں بھی نظر آتا ہے, چاند اور ستاروں میں بھی نظر آتا ہے, کائنات کے مختلف سیاروں میں نظر آتا ہے. ایک حقیقی مومن صرف خشک عقل اور منطق پر نہیں چلتا بلکہ اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کر کے اللہ تعالیٰ سے نور حاصل کرتا. بس روزوں میں اس نور کی بھی ہمیں تلاش کرنی چاہیے کہ رمضان کا مقصد مادی چیزوں میں کمی کر کے ظاہری غذا کو کم کر کے روحانی چیزوں کی تلاش ہے, پر اس میں بھی ہمیں بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور اس کے لیے حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ تزکیہ نفس کی کوشش کرے ہر انسان, اپنے نفس کو پاک کرنے کی کوشش کرے اور اپنے قواعد اور طاقتوں کو پاکیزہ کرنے کی کوشش کرے. اگر صحیح استعمال کرنا ہے اپنے قواعد اور طاقتوں کا تو انسان فرمایا کہ ان کی تطہیر کرو, ان کو پاک صاف کرو, اور یہی وہ تقویٰ ہے جو اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتا ہے. پھر اس بات کی طرف توجہ دلاتے ہوئے کہ اگر جماعت میں شامل ہوئے ہو, اسلام کی خدمت کرنا چاہتے ہو, تو پھر پہلے خود تقویٰ اور طہارت اختیار کرو. اسلام کی خدمت صرف باتوں سے نہیں ہوگی بلکہ ہمیں تقویٰ اور طہارت اختیار کرنی پڑے گی. آپ فرماتے ہیں کہ اب میں پھر یہ توجہ دلاتا ہوں, جو مضمون چل رہا ہے اس کی طرف توجہ دلاتے ہیں, اب نے کہا پہلے مقصد کی طرف رجوع کرتا ہوں, یعنی صابر و رابط. جس طرح دشمن کے مقابلے پر سرحد پر گھوڑا ہونا ضروری ہوتا ہے تاکہ دشمن ہاتھ سے نہ نکلنے پاوے, اسی طرح تم بھی تیار رہو. صابر و رابط کی تشریح کرتے فرماتے ہیں سرحدوں پر گھوڑے کھڑے کیے جاتے ہیں دشمن سے بچاؤ کے لیے, فوج کھڑی کی جاتی ہے تاکہ دشمن تمہاری سرحدوں میں داخل نہ ہو. فرمایا
اسی طرح تم بھی تیار رہو فوجیوں کی طرح، ایسا نہ ہو کہ دشمن سرحد سے نکل کر اسلام کو صدمہ پہنچائے۔ فرمایا کہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں کہ اگر تم اسلام کی حمایت اور خدمت کرنا چاہتے ہو تو پہلے خود تقوی اور طہارت اختیار کرو، جس سے خود تم خدا تعالیٰ کی پناہ کے حسن حسین میں آ سکو گے، اللہ تعالیٰ کی پناہ کے مضبوط قلعے میں آ سکو گے، اور پھر تم اس خدمت کا شرف اور استحقاق حاصل فرمایا کہ جس سے خود تم خدا تعالیٰ کی پناہ کے حسن حسین میں آ سکو اور پھر تم اس خدمت کا شرف تمہیں اس خدمت کا شرف اور استحقاق حاصل ہو۔ جب اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جاؤ گے تو پھر اس خدمت کا، جو اسلام کے حفاظت کی خدمت ہے، اس کا تمہیں موقع بھی ملے گا اور تمہارا حق بھی قائم ہو جائے گا، کیونکہ تم نے اپنی اصلاح کی، تقویٰ پہ قائم ہوئے۔ فرمایا تم دیکھتے ہو کہ مسلمانوں کی بیرونی طاقت کیسی کمزور ہو گئی ہے، قومیں ان کو نفرت و حقارت کی نظر سے دیکھتی ہیں۔ اگر تمہاری اندرونی اور قلبی طاقت بھی کمزور اور پست ہو گئی تو بس پھر تو خاتمہ ہی سمجھو۔ تم اپنے نفسوں کو ایسے پاک کرو کہ قدسی قوت ان میں سرایت کرے اور وہ سرحد کے گھوڑوں کی طرح مضبوط اور محافظ ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ کا فضل ہمیشہ متقیوں اور راست بازوں ہی کے شامل حال ہوا کرتا ہے۔ اپنے اخلاق اور اطوار ایسے نہ بناؤ جن سے اسلام کو داغ لگ جاوے۔ بدکاروں اور اسلام کی تعلیم پر عمل نہ کرنے والے مسلمانوں سے اسلام کو داغ لگتا ہے۔ کوئی مسلمان شراب پی لیتا ہے تو کہیں کہہ کرتا پھرتا ہے، پگڑی گلے میں ہوتی ہے، موریوں اور گندی نالیوں میں گرتا پھرتا ہے، پولیس کے جوتے پڑتے ہیں، ہندو اور عیسائی اس پر ہنستے ہیں۔ اس کا ایسا خلاف شرع فعل اس کی ہی تزہیق کا موجب نہیں ہوتا، بلکہ درپردہ اس کا اثر نفس اسلام پر پہنچتا ہے، اسلام بدنام ہو رہا ہے۔ اب آج کل اب ایک چاہے محدود گروپ ہی ہے، بعض دہشت گرد ہیں یا غلط کام کرنے والے، انہوں نے، یہ نہیں کوئی کہتا ہے کہ وہ چند آدمی ہیں یا چند گروپ ہیں، اسلام کو بدنام کیا جاتا ہے، اسلام پر الزام لگایا جاتا ہے کہ اسلام کی ایسی تعلیم ہے۔ تو کسی بھی اسلام کی طرف منسوب ہونے والے کی حرکت بہرحال مخالفین کو، دشمنوں کو اسلام پر انگلی اٹھانے کا موقع دے گی۔ فرمایا کہ مجھے ایسی خبریں یا جیل خانوں کی رپورٹیں پڑھ کر سخت رنج ہوتا ہے جب میں دیکھتا ہوں کہ اس قدر مسلمان بد عملیوں کی وجہ سے مورد عتاب ہوئے۔ دل بے قرار ہو جاتا ہے کہ یہ لوگ جو صراط مستقیم رکھتے ہیں اپنی بد اعتدالیوں سے صرف اپنے آپ کو نقصان نہیں پہنچاتے بلکہ اسلام پر ہنسی کراتے ہیں۔ فرمایا کہ میری غرض اسے یہ ہے کہ مسلمان لوگ مسلمان کہلا کر ان ممنوعات اور مناہیات میں مبتلا ہوتے ہیں جو نہ صرف ان کو بلکہ اسلام کو مشکوک کر دیتے ہیں۔ فرمایا پس اپنے چال چلن اور اطوار ایسے بنا لو کہ کفار کو بھی تم پر، جو دراصل اسلام پر ہوتی ہے، نکتہ چینی کرنے کا موقع نہ ملے۔ پھر تقویٰ کے اجزاء کے بارے میں مزید وضاحت فرماتے ہیں آپ۔ فرمایا تقویٰ کے بہت سے اجزاء ہیں۔ عجب ہے، یعنی لوگوں کا تکبر وغیرہ ہے، خود پسندی ہے، اپنی تعریفیں آپ کرنا، اپنے آپ کو اپنی پروجیکشن کرنا، مال حرام ہے۔ فرمایا تقویٰ جو ہے اس میں عجب، خود پسندی، مال حرام سے پرہیز اور بد اخلاقی سے بچنا بھی تقویٰ ہے۔ غرور و تکبر، خود پسندی، مال حرام کھانے سے بچنا اور بد اخلاقی سے بچنا، یہ سب تقویٰ ہے۔ جو شخص اچھے اخلاق ظاہر کرتا ہے اس کے دشمن بھی دوست ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اتفاع باللتی ہے آسان۔ اب خیال کرو کہ یہ ہدایت کیا تعلیم دیتی ہے۔
اس ہدایت میں اللہ تعالیٰ کا یہ منشا ہے کہ اگر مخالف گالی بھی دے تو اس کا جواب گالی سے نہ دیا جائے بلکہ اس پر صبر کیا جائے. اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ مخالف تمہاری فضیلت کا قائل ہو کر خود ہی نادم اور شرمندہ ہوگا, اور یہ سزا اس سزا سے بہت بڑھ کر ہوگی جو انتقامی طور پر تم اس کو دے سکتے. فرمایا کہ یوں تو ایک ذرا سا آدمی اقدام قتل تک نوبت پہنچا سکتا ہے, لیکن انسانیت کا تقاضا اور تقوی کا منشا یہ نہیں ہے. خوش اخلاقی ایک ایسا جوہر ہے کہ موذی سے انسان پر بھی اس کا اثر پڑتا ہے. کسی نے کیا اچھا کہا ہے, لطف کن لطف کے بیگانے شود حلقہ بگوش, مہربانی سے پیش آؤ بیگانے بھی تمہارے حلقے میں حلقہ احباب میں اس سے شامل ہو جاتے ہیں. پھر اس بات کی طرف توجہ دلاتے ہوئے کہ انسان کو نیک بختی اور تقویٰ کی طرف توجہ کرنی چاہیے, آپ فرماتے ہیں کہ اصل بات جو قابل غور ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو نیک بختی اور تقویٰ کی طرف توجہ کرنی چاہیے اور سعادت کی راہیں اختیار کرنی چاہیے, تب ہی کچھ بنتا ہے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, خدا تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ خود وہ اپنی حالت کو تبدیل نہ کرے. خواہ مخواہ کے ظن فاسد کرنے اور بات کو انتہا تک پہنچانا بالکل بیہودہ امر ہے. سب سے ضروری بات یہ ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ خدا تعالیٰ کی طرف رجوع کریں, نمازیں پڑھیں, زکوٰۃ دیں, اطلاف حقوق اور بدکاریوں سے باز آئیں, دوسروں کے حق مارنے سے اور غلط کام کرنے سے, گندے کام کرنے سے, بدکاریاں کرنے سے باز آئیں. فرمایا کہ یہ امر بخوبی ثابت ہے کہ بعض وقت جب صرف ایک شخص ہی بدکاری کا ارتکاب کرتا ہے تو سارے گھر اور سارے شہر کی ہلاکت کا موجب ہو جاتی. بس بدیوں کو چھوڑ دو کہ وہ ہلاکت کا موجب ہیں. اگر تمہارا ہمسایہ بدگمانی کرتا ہے تو اس کی بدگمانی رفع کرنے کی کوشش کرو اور اسے سمجھاؤ انسان کہاں تک غفلت کرتا جائے گا. فرمایا کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ مصیبت کے وارد ہونے سے پہلے جو دعا کی جائے وہ قبول ہوتی ہے, کیونکہ خوف و خطر میں مبتلا ہونے کے وقت تو ہر شخص دعا اور رجوع اللہ کر سکتا ہے. فرمایا کہ سعادت مندی یہی ہے کہ امن کے وقت دعا کی جائے, بس اس طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے. پھر اب بیان فرماتے ہیں کہ اصل بات یہ ہے کہ تقویٰ کا روب دوسروں پر بھی پڑتا ہے اور خدا تعالیٰ متقیوں کو ضائع نہیں کرتا. فرمایا کہ میں نے ایک کتاب میں پڑھا ہے کہ حضرت سید عبد القادر صاحب جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, جو بڑے اکابر میں سے ہوئے ہیں, ان کا نفس بڑا متاہر تھا. ایک بار انہوں نے اپنی والدہ سے کہا کہ میرا دل دنیا سے برداشتہ ہے, میں چاہتا ہوں کہ کوئی پیشوا تلاش کروں جو مجھے سکینت اور اطمینان کی راہیں دکھلائے. والدہ نے جب دیکھا کہ یہ اب ہمارے کام کا نہیں رہا تو ان کی بات کو مان لیا اور کہا کہ اچھا میں تجھے رخصت کرتی ہوں. یہ کہہ کر اندر گئی اور 80 مہریں جو اس نے جمع کی ہوئی تھیں اٹھا لائی اور کہا کہ ان مہروں سے حصہ شریک کے موافق 40 مہریں تیری ہیں, یعنی اشرفیاں, اور 40 تیرے بڑے بھائی کی, اس لیے 40 مہریں تجھے بحصہ رسدی دیتی ہوں. یہ کہہ کر وہ 40 مہریں ان کی بغل کے نیچے پیراہن میں سی دیں, قمیض کے اندر جو لباس پہنا ہوتا اس کے نیچے سی دیں, اور کہا کہ امن کی جگہ پہنچ کر نکال لینا اور ان دو ضرورت اپنے صرف ملانا. سید عبد القادر صاحب نے اپنی والدہ سے عرض کی کہ مجھے کوئی نصیحت فرما دیں, سفر پہ جا رہا ہوں تو نصیحت فرما دیں. انہوں نے کہا کہ بیٹا جھوٹ کبھی نہ بولنا, یہ نصیحت ہے اور یاد رکھنا ہمیشہ, اس سے بڑی برکت ہوگی. اتنا سن کر آپ رخصت ہوئے. اتفاق ایسا ہوا کہ جس جنگل میں سے ہو کر آپ گزرے اس میں چند راہزن قزاک رہتے تھے جو مسافروں کو لوٹ لیا کرتے تھے. دور سے سید عبد القادر صاحب پر ان کی نظر پڑی, قریب آئے تو انہوں نے ایک کمبل پوش فقیر سا دیکھا. ایک نے ہنسی سے دریافت کیا, تیرے پاس کچھ ہے؟ آپ ابھی اپنی والدہ سے تازہ نصیحت سن کر آئے تھے کہ جھوٹ نہ بولنا. فی الفور جواب دیا کہ ہاں 40 مہریں میرے بغل کے نیچے ہیں جو میری والدہ صاحبہ نے
کی سے کی طرح سیدھی ہیں، جیب کی طرح اندر سیدھی ہیں. اس قزاق نے سمجھا کہ یہ ٹھٹھا کرتا ہے. دوسرے قزاق نے جب پوچھا تو اس کو بھی یہی جواب دیا. الغرض ہر ایک چور کو یہی جواب دیا. وہ ان کو اپنے امیر قزاقاں کے پاس لے گئے کہ بار بار یہی کہتا ہے کہ میرے پاس اتنی مورے ہیں. امیر نے کہا اچھا اس کا کپڑا دیکھو تو صحیح. جب تلاشی لی گئی تو واقعی 40 مورے برآمد ہوئیں. وہ حیران ہوئے کہ یہ عجیب آدمی ہے، ہم نے ایسا آدمی کبھی نہیں دیکھا. امیر نے آپ سے دریافت کیا کہ کیا وجہ ہے کہ تو نے اس طرح پر اپنے مال کا پتہ بتا دیا؟ آپ نے فرمایا کہ میں خدا کے دین کی تلاش میں جاتا ہوں. روانگی پر والدہ صاحب نے نصیحت فرمائی تھی کہ جھوٹ کبھی نہ بولنا. یہ پہلا امتحان تھا، میں جھوٹ کیوں بولتا؟ یہ سن کر امیر جو تھا ڈاکوؤں کا، امیر قضا کا، رو پڑا اور کہا کہ آہ، میں نے ایک بار بھی خدا تعالیٰ کو حکم نہ مانا. چوروں سے مکاتب ہو اور کہا کہ اس کلمہ اور اس شخص کی استقامت نے تو میرا تو کام تمام کر دیا ہے. میں اب تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا اور توبہ کرتا ہوں. اس کے کہنے کے ساتھ ہی باقی چوروں نے بھی توبہ کر لی. بس یہ بات ہمیں بھی اپنے جائزے لینے کی طرف توجہ دلاتی. ہم نے بھی حضرت مسیح علیہ السلام کو اس لیے مانا ہے کہ دین بگڑ گیا تھا اور اسلام کی صحیح تعلیم پر کوئی نہیں چل رہا تھا. اگر اسلام کی صحیح تعلیم پر ہمیں چلنا ہے تو مسیح موت کو مانو ہم نے اس لیے مانا. اس کے بعد پھر کیا ہم نے اپنی برائیاں چھوڑ دی ہیں؟ جھوٹ ایک ایسی برائی ہے جو بظاہر معمولی لگتی ہے لیکن بہت بڑی ہے. اور اگر اس واقعہ کے معیار پر پرکھیں تو اکثر شاید اس برائی میں مبتلا ہوں. بس بیعت اور تقویٰ کا یہ تقاضا ہے کہ ہم اس برائی سے بچیں. اور یہاں آئے ہوئے جو ممالک میں آ رہے ہیں باہر، تو بہت سارے ایسے ہیں جو آئے بھی اس لیے ہیں کہ دین کی وجہ سے باہر نکلیں. اپنے ملک میں ان کو دین کی پر عمل کرنے کی اجازت نہیں تھی، آزادی سے اپنے دین کے اظہار کی اجازت نہیں تھی. تو ہمیں تو بہت زیادہ، خاص طور پر ان مغربی ممالک میں رہنے والوں کو، بہت احتیاط کرنی چاہیے کہ اب ہمارا ہلکا سا بھی کوئی فعل ایسا نہ ہو جس سے یہ اظہار ہوتا ہو، یا ہماری زبان سے کوئی ایسا لفظ نہ نکلے جس سے یہ اظہار ہوتا ہو کہ جھوٹ ہے، یا ہم غلط قسم کے فائدے اٹھا رہے ہیں اس اپنے غلط بیانی کرنے کی وجہ سے. بس تقویٰ کے معیار کو سامنے رکھتے ہوئے ہر ایک کو اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے. پھر اس طرف اب توجہ دلاتے ہوئے کہ خدا تعالیٰ کے عطا کردہ قوا کو کس طرح انصاف سے استعمال کیا جائے اور ان کو استعمال کرنے سے ہی انسان کی نشو و نما ہوتی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس قدر قوا عطا فرمائے ہیں وہ ضائع کرنے کے لیے نہیں دیے. ان کی تعدیل اور جائز استعمال کرنا ہی ان کی نشو و نما ہے. ان کو انصاف سے استعمال کرنا اور جائز استعمال کرنا ہی ان کی نشو و نما ہے. ان کو بڑھانا ہے، ان سے فائدہ اٹھانا ہے، ان کو صحیح رکھنا ہے، تو ان کا جائز استعمال ضروری ہے. فرمایا اس لیے اسلام نے قوائے رجولیت یا آنکھ کے نکالنے کی تعلیم نہیں دی بلکہ ان کا جائز استعمال اور تزکیہ نفس کرایا ہے. جیسا فرمایا قد افلح المومنون، فرمایا کہ متقی کی زندگی کا نقشہ کھینچ کر آخر میں بطور نتیجہ یہ کہا کہ وہ اولائکہم المفلحون، یعنی وہ لوگ جو تقوی پر قدم مارتے ہیں، ایمان بالغیب لاتے ہیں، نماز ڈگمگاتی ہے پھر اسے کھڑا کرتے ہیں، خدا کے دیے ہوئے سے دیتے ہیں. نمازوں میں عبادتیں کر رہے ہیں تو خیالات آتے ہیں نماز میں، اگر دوبارہ اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ پھیرتے ہیں ان خیالات کو جھٹک دیتے ہیں، یا کبھی نمازوں کی طرف توجہ نہیں رہتی کہ پڑھنی ہے نمازیں وقت پر، پھر اپنی اصلاح کرتے ہیں، نمازیں وقت پر آنے کی طرف
وقت پر ادا کرنے کی طرف توجہ کرتے ہیں تو ایسے لوگ ہی پھر فلاح پانے والے ہوتے ہیں اور خدا کے دیے اسے دیتے ہیں, جو مال اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں اس کی راہ میں. فرمایا, باوجود خطرات نفس بلا سوچے گزشتہ اور موجودہ کتاب اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور آخر کار وہ یقین تک پہنچ جاتے ہیں. جب ایمان بالغیب ہوتا ہے تو پھر یقین بھی ہو جاتا ہے, ایسا ایمان ہو جاتا ہے یقین تک پہنچ جاتا ہے. فرمایا, یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت کے سر پر ہیں, وہ ایک ایسی سڑک پر ہیں جو برابر آگے کو جا رہی ہے اور جس سے آدمی فلاح تک پہنچتا ہے. بس یہی لوگ فلاح یاب ہیں جو منزل مقصود تک پہنچ جائیں گے اور راہ کے خطرات سے نجات پائیں گے. اس لیے شروع میں ہی اللہ تعالیٰ نے ہم کو تقویٰ کی تعلیم دے کر ایک ایسی کتاب ہم کو عطا کی جس میں تقویٰ کے وسایا بھی دیے, یعنی ساری جو متعلقہ نصیحتیں تھیں تقویٰ کے بارے میں وہ بھی دے دیں. سو ہماری جماعت یہ غم کل دنیاوی غموں سے بڑھ کر اپنی جان پر لگائے کہ ان میں تقویٰ ہے یا نہیں. پھر اللہ تعالیٰ کے خوف کے بارے میں آپ بتاتے ہیں, فرماتے ہیں کہ اللہ کا خوف اسی میں ہے کہ انسان دیکھے کہ اس کا کال و فعل کہاں تک ایک دوسرے سے مطابقت رکھتا ہے, باتیں وہ کیا کر رہا ہے, عمل کیا کر رہا ہے, آپس میں مطابقت ہے, ایک دوسرے سے ملتے ہیں یا مختلف ہیں. پھر جب دیکھے کہ اس کا کال و فعل برابر نہیں تو سمجھ لے کہ وہ مورد غضب الہی ہوگا. جو دل ناپاک ہے خواہ قول کتنا ہی پاک ہو, وہ دل خدا کی نگاہ میں قیمت نہیں پاتا. اگر دل گندا ہے, اپنا عمل اس کے مطابق نہیں ہے, کس چیز کی مرضی ہم نیک باتیں کرتے رہیں, اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں اسی کوئی قیمت نہیں, بلکہ خدا کا غضب مشتعل ہوگا. اللہ تعالیٰ سب کو اسے بچائے. بس فرمایا, بس میری جماعت سمجھ لے کہ وہ میرے پاس آئے ہیں اسی لیے کہ تخم ریزی کی جاوے جس سے وہ پھلدار درخت ہو جاوے. بس ہر ایک اپنے پر غور کرے کہ اس کا اندرونہ کیسا ہے اور اس کی باطنی حالت کیسی ہے. اگر ہماری جماعت بھی خدا نہ خواستہ ایسی ہے کہ اس کی زبان پر کچھ ہے اور دل میں کچھ ہے تو پھر خاتمہ بالخیر نہ ہوگا. اللہ تعالیٰ جب دیکھتا ہے کہ ایک جماعت جو دل سے خالی ہے اور زبانی دعوے کرتی ہے وہ غنی ہے, وہ پرواہ نہیں کرتا. بدر کی فتح کی پیشگوئی ہو چکی تھی, فرمایا کہ بدر کی فتح کی پیشگوئی ہو چکی تھی, جنگ بدر کی ہر طرح فتح کی امید تھی کیونکہ پیشگوئی تھی, اللہ تعالیٰ نے کہا تھا فتح دوں گا, لیکن پھر بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم رو رو کر دعا مانگتے تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ جب ہر طرح فتح کا وعدہ ہے تو پھر ضرورت الہٰ کیا ہے؟ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ذات غنی ہے, یعنی ممکن ہے کہ وعدہ الہی میں کوئی مخفی شرائط ہوں. بس یہ ہمارے لیے بڑے خوف کا مقام ہے. بے شک حضرت مسیح علیہ السلام سے بھی اللہ تعالیٰ نے ترقی کے وعدے کیے ہیں, کامیابی کے وعدے کیے ہیں, غلبے کے وعدے کیے ہیں, لیکن ہمیں اس کا حصہ بننے کے لیے اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ ہماری جماعت کے لیے خاص کر تقویٰ کی ضرورت ہے, خصوصاً اس خیال سے بھی کہ وہ ایک ایسے شخص سے تعلق رکھتے ہیں اور اس کے سلسلہ بیعت میں ہیں جس کا دعویٰ معموریت کا ہے, تا وہ لوگ جو خواہ کسی قسم کے بغضوں, کینوں یا شرکوں میں مبتلا تھے یا کیسے ہی روح دنیا تھے, ان تمام آفات سے نجات پاویں. پرانی بیماریاں تھیں لیکن اب ایسے شخص سے منسوب ہو گئے ہیں جو اس کا معموریت دعویٰ ہے. اب جب اس کی طرح منسوب ہو گئے تو اس لیے منسوب ہوئے تاکہ ان چیزوں سے اور مصیبتوں سے نجات پائیں. آپ فرماتے ہیں, آپ جانتے ہیں کہ اگر کوئی بیمار ہو جاوے, خواہ اس کی بیماری چھوٹی ہو یا بڑی, اگر اس بیماری کے لیے دوا نہ کی جاوے اور علاج کے لیے دکھ نہ اٹھایا جاوے, بیمار اچھا نہیں ہو سکتا. ایک سیاہ داغ منہ پر نکل کر ایک بڑا فکر پیدا کر دیتا کہ کہیں یہ داغ بڑھتا بڑھتا کل منہ کو کالا نہ کر دے. اسی طرح معصیت کا بھی ایک داغ ہے, گناہ کا بھی ایک داغ ہے, ایک سیاہ داغ دل پر ہوتا ہے, اپنی کمزوری اور گناہ کا ایک سیاہ داغ دل پر ہوتا ہے. فرمایا کہ صغائر سہل انگاری سے کبائر ہو جاتے ہیں. اگر چھوٹی چھوٹی
غلطیاں ہیں، گناہ ہیں، انسان سمجھتا ہے چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، کوئی پرواہ نہیں کی، سستی دکھائی ان کو ٹھیک کرنے کے بارے میں، پوری طرح عمل نہ کیا اللہ تعالیٰ کے حکموں پر، اور اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار نہ کیا ان سے بچنے کے لیے، تو یہ سستیاں جو کیا ہوں گا، یہ پھر بڑے گناہ بن جاتے ہیں۔ فرمایا صغائر وہی داغ چھوٹا ہے جو بڑھ کر آخرکار کل منہ کو سیاہ کر دیتا ہے، یہ چھوٹے گناہ ہی ہیں جو بڑے گناہ بنتے ہیں اور پھر انسان کو سیاہ کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کے اس خاص ماحول میں اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق تقویٰ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم حضرت مسیح علیہ السلام کی جماعت کے وہ افراد بنیں جو ہر قسم کی برائیوں سے بچنے والے اور خدا تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے اپنے ہر عمل کو ڈھالنے والے ہوں، اور اس مہینے سے ایسے پاک ہو کر نکلیں اور نیکیوں پر ایسے قائم ہوں کہ ہماری چھوڑی ہوئی برائیاں یا چھوٹی ہوئی برائیاں پھر دوبارہ کبھی عود کر کے نہ آئیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے۔ نماز کے بعد میں جنازے بھی پڑھاؤں گا، تو ایک جنازہ حاضر ہے، مکرمہ طاہرہ حمید صاحبہ، اہلیہ مکرمہ عبدالحمید صاحب مرحوم، کوینٹری یو کے کا ہے، 8 جون کو ایک لمبی علالت کے بعد 60 سال کی عمر میں وفات پا گئیں۔ انہا اللہ و انہا الیہ راجعون۔ ان کا تعلق جہلم پاکستان سے تھا، 2001 میں یو کے آئیں، ایک خاتون تھیں، نمازوں کی پابند، خلافت سے قیادت کا تعلق، بچوں کو بھی تربیت کی صحیح رنگ میں، جماعت سے وابستہ رکھا، اور خاص طور پر نمازوں کا خیال رکھنے والی، خدا تعالیٰ کے فضل سے موسیہ بھی تھیں ان کے لوائے کی، ہم نے ان کی والدہ کے علاوہ ایک بیٹا اور 5 بیٹیاں ہیں، اللہ تعالیٰ سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے، اور لوائے کی ان کو بھی صبر عطا فرمائے۔ دوسرا جنازہ غائب ہے جو مکرم حمید احمد صاحب، شہید ابن مکرم شریف احمد صاحب دلہ ٹکا ہے، مکرم حمید احمد صاحب ابن مکرم شریف احمد صاحب، جن کی عمر 63 سال تھی، اٹک میں رہتے تھے، ان کو مخالفین احمدیت نے 4 جون کو دوپہر 2:30 بجے ان کے گھر کے باہر فائرنگ کر کے شہید کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تفصیلات کے مطابق 4 جون کو مکرم حمید صاحب نماز ظہر ادا کرنے کے بعد مسجد سے گھر واپس آئے اور گھر کے گیٹ پر آ کر موٹر سائیکل کا ہارن بجایا، ان کی بیٹی دروازہ کھولنے کے لیے آ رہی تھیں گھر کا باہر کا گیٹ، اس دوران نامعلوم حملہ آور آئے اور حمید صاحب پر انتہائی قریب سے فائرنگ کر دی اور موقع سے فرار ہو گئے۔ حمید صاحب کو ایک گولی لگی جو کہ چہرے کے دائیں جانب سے لگی اور سر کے پیچھے سے باہر نکل گئی۔ گولی لگنے کے نتیجہ میں حمید صاحب موقع پر ہی شہید ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے دادا مکرم میاں محمد علی صاحب آف لویری والا ضلع گوجرانوالہ کے ذریعے سے ہوا تھا، جنہوں نے 1923 میں حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کے دست مبارک پر بیعت کی تھی، اور مرحوم شہید مرحوم 15 مئی 1953 کو لویری والا ضلع گوجرانوالہ میں پیدا ہوئے تھے، پھر ایف اے تک تعلیم وہیں انہوں نے حاصل کی، پھر سنجوال فیکٹری اٹک میں ملازمت اختیار کی، دوران ملازمت شہید نے گریجویشن مکمل کیا اور ساتھ ساتھ ڈی ایچ ایم ایس کا کورس بھی کیا، اس کی پریکٹس بھی کرتے تھے ہومیوپیتھی کی۔ 26 سال سروس کرنے کے بعد شہید مرحوم نے ریٹائرمنٹ لے لی اور پھر اٹک شہر میں ہومیوپیتھی کلینک کھولا۔ مرحوم کی شادی 1982 میں محترمہ امت الکریم صاحبہ مکرم بنت مکرم بشیر احمد صاحب سے ہوئی تھی، ربا کے تھے، ربا کلاتھ اسٹور کے نام سے مشہور تھے ان کی دکان۔ ان کی بھی وفات 4 سال قبل ہو گئی تھی، بیمار تھیں مرحومہ، گورنمنٹ کالج اٹک میں بطور لیکچرر کام کر رہی تھیں۔ شہید مرحوم بے شمار خوبیوں کے مالک تھے، دعوت اللہ، مہمان نوازی، ہمدردی، غریبوں کی مدد، عہدیداران کی اطاعت، بڑے نمایاں وصف تھے۔
بڑے فعال داعی للہ تھے، لازمی چند آزاد کی ادائیگی اور دیگر تمام مالی تحریکات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے۔ سنجوال فیکٹری میں ملازمت کے دوران اپنے ایک ساتھی کی بیعت کروائی، جس کے بعد اس شخص کی ساری فیملی بھی جماعت میں شامل ہو گئی۔ اسی طرح اس ایک خاندان کے 9 افراد نے بیعت کی، جس پر فیکٹری میں ان کی مخالفت بھی شروع ہو گئی۔ شہید مرحوم گورنمنٹ کی طرف سے الاٹ شدہ کوارٹر میں رہتے تھے، مخالفین نے ان کے گھر پر پتھراؤ بھی کیا۔ آخر کار فیکٹری کی انتظامیہ نے حمید صاحب اور ان کے ساتھی 9 بائے کا سنجوال فیکٹری سے وا فیکٹری ضلع راولپنڈی تبادلہ کر دیا۔ شہید مرحوم کو کچھ عرصہ سے مخالفت کا سامنا تھا۔ جنوری 2015 میں ایک شر پسند نے مسجد اٹک اور اس کے کلینک کو آگ لگانے کی کوشش کی تھی، تاکہ چوکیدار کے بر وقت آ جانے پر وہ شخص بھاگ گیا۔ اس واقعے کے 2 روز بعد اس شر پسند نے دوبارہ ان کے کلینک کو آگ لگانے کی کوشش کی اور موقع پر پکڑا گیا، بس پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ ان کے بیٹے نوید احمد صاحب یہاں ہیں، جا نہیں سکے والد کے جنازے پہ۔ کہتے ہیں کہ میرے والد خلافت کی اطاعت کرنے والے انسان تھے، بڑے دلیر انسان تھے، دعوت اللہ کرنے والے تھے، 5 وقتہ نمازوں کی خود بھی پڑھتے تھے، ہمیں بھی تلقین کرتے تھے، قرآن کریم کی تلاوت روزانہ کرتے، اس کی تلقین کرتے، اور یہاں بھی کئی دفعہ جلسے پر آ چکے تھے، اور ہمیشہ یہ کوشش ہوتی تھی کہ مسجد فضل میں آ کے اپنی نمازیں باجماعت ادا کریں۔ ان کی چھوٹی بیٹی سلمان حضرت کہتی ہیں کہ والد صاحب دین کو دنیا پر مقدم رکھنے والے تھے اور ہر طریق پر لبیک کہتے تھے۔ شہادت سے تقریباً ہفتہ پہلے یہی کہتے تھے کہ بیٹی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، اور پھر اسی ساتھ ہی نیکیوں کی تلقین بھی کیا کرتے تھے۔ اور ایک یہ تھی، ایک بیٹی ان کی فساد حمید صاحب ہیں، وہ کہتی ہیں کہ جمعہ کوئی خطبہ جو یہاں سے لائیو آ جاتا تھا، اس کی ریکارڈنگ کر کے، آڈیو ریکارڈنگ کر کے واٹس ایپ پر پھر دوستوں کو بھجوایا کرتے تھے۔ ان کے دوسرے بیٹے ہیں سعید احمد صاحب، ان کا بھی یہی ہے، وہی خصوصیات ساروں نے لکھی ہیں، انتہائی نیک اور نیکیوں کی تلقین کرنے والے، جرأت مند اور دعوت اللہ کرنے والے تھے۔ پاکستان کے حالات میں دعوت اللہ بڑا مشکل کام ہے۔ ظہور احمد صاحب ہمارے دفتر میں جو ہیں پرائیویٹ سیکرٹری کے روٹی ہیں، ان کے یہ بہنوئی تھے، اور یہ بھی یہی لکھتے ہیں کہ جماعتی ذمہ داریوں کو بڑی محنت اور دیانتداری سے ادا کرتے تھے، زیادہ سے زیادہ وقت نکال کر جماعت کی خدمت کی کوشش کرتے تھے، ہر تحریک پر حصہ لینے والے، بچوں کو بھی خلافت اور جماعت کے ساتھ پختہ تعلق رکھنے کی تلقین کرنے والے، تہجد گزار، نیک، لمبی دعائیں کرنے والے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کے بچوں کا بھی حافظ و ناصر ہو، اور وہاں بارہ اب ان کے بچوں کو خطرہ بھی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو اپنی حفاظت میں رکھے اور اپنے باپ کی نیکیوں کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء
ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.